يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ ان لوگوں پر فرض کیے گئے جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم متقی بنو ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون چند گنے چنے دنوں کے روزے فرض کیے گئے پھر تم میں سے جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں سے تعداد کو پورا کرنا ہے اور ان لوگوں پر جو روزہ کی طاقت رکھتے ہیں ایک مسکین کا کھانا فدیہ دینا ہے یہ حکم منسوخ ہے پھر جو خوشی سے نیکی کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے اور یہ کہ تم روزہ رکھو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو انسانوں کے لیے ہدایت ہے اور ہدایت کی صاف صاف آیات اور حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کرنے والی صاف صاف آیتیں ہیں پھر تم میں سے جو یہ مہینہ پائے تو اس کو چاہیے کہ اس کے روزے رکھے اور جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں سے تعداد کو پورا کرنا ہے اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ فرماتے ہیں اور اللہ تمہارے ساتھ تنگی کا ارادہ نہیں فرماتے اور اس لیے تاکہ تم تعداد کو پورا کرو اور تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس پر کہ اللہ نے تمہیں ہدایت دی اور تاکہ تم شکر گزار بنو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون اور جب آپ سے میرے بندے سوال کریں میرے متعلق تو میں قریب ہی ہوں میں پکارنے والوں کی پکار قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے اس لئے انہیں چاہیے کہ وہ میرے حکم کو قبول کرے اور مجھ ہی پر ایمان لائے تاکہ وہ رائے پائے احل لکم لیلت الصیام الرفث الى نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. تمہارے لیے اپنی بیویوں سے جمع روزوں کی رات میں حلال کیا گیا، وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو. اللہ جانتے ہیں کہ تم اپنے نفسوں سے خیانت کرتے تھے، اس لیے اللہ نے تمہاری توبہ قبول فرمائی اور تمہیں معاف کر دیا. اس لیے اب تم ان سے مباشرت کرو اور تم طلب کرو وہ اولاد جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اور تم کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے صبح الگ نظر آ جائے، پھر رات تک روزوں کو پورا کرو. اور تم ان سے جمع مت کرو اس حال میں کہ تم مسجدوں میں معتکف ہو، یہ اللہ کی حدود ہے، تم ان کے قریب بھی مت جاؤ. اسی طرح اللہ اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے تاکہ وہ متقی بنیں. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. اور اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے مت کھاؤ، اور تم ان کو حکام تک مت لے جاؤ تاکہ تم لوگوں کے مالوں کا ایک حصہ گناہ کے ذریعے کھا جاؤ، اس حال میں کہ تم جانتے ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ